أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا اللَّهُمَّ صَلِّ عَلَى مُحَمَّدٍ وَعَلَى آلِ مُحَمَّدٍ كَمَا صَلَّيْتَ عَلَى إِبْرَاهِيمَ وَعَلَى آلِ إِبْرَاهِيمَ إِنَّكَ حَمِيدٌ مَجِيدٌ اللَّهُمَّ بَارِكْ عَلَى مُحَمَّدٍ وَعَلَى آلِ مُحَمَّدٍ كَمَا بَارَكْتَ على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اسی دعا کے ساتھ صبح بخیر. سحری کا ٹائم ہے, ہمارے 2 بج گئے. اب میں پراٹھا بنانے لگی ہوں, تو میں نے کہا چلیں آپ لوگوں سے آج آخری سحری بھی شیئر کر لیجیے. آج ہماری آخری سحری ہے, انشاءاللہ اتوار کو عید ہوگی, تو میں نے کہا کہ یہ آخری سحری آپ لوگوں تک شیئر کرتے ہیں. چلیں پراٹھا بنانا شروع کرتے ہیں. بسم الله الرحمن الرحيم. تو ہم بنائیں گے لچھا دار پراٹھا. اس کے لیے میں لوں گی تھوڑا سا تیل, تو یہاں لگا کے اس کو پھیلا لوں گی ایسے پوری روٹی کے اوپر. ایسے اب میں اس کو بال دے لوں گی, ایسے میں کرتی جاؤں گی. یہ دیکھیں ایسے. اب میں اس کو ایسے رول کر لوں گی, جتنا لمبا کرنا ہے کر لیں. اب میں ایسے اس کو اکٹھا کر لوں گی. یہ دیکھیں یہ ایسا پیڑا بن جائے گا. یہ دیکھیں اسی طرح میں دوسرے بھی بنا دیتی ہوں. ایک بن گیا, اب دوسرا دیکھو. ایک میرا پراٹھا تیار ہو گیا, اب میں نے دوسرا ڈالا. پلیز آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند آئے تو شیئر اور لائک ضرور کیجیے گا, تو جو نئے آنے والے ہیں وہ سبسکرائب کر لیں.
इसी तरह मैं बना लूँगी सर और साथ सालन लेंगे। तो यहाँ मेरे पराठे तैयार हो रहे हैं, ये देखिए माशाल्लाह से। पराठे तैयार हो गए, ये देखें ये सबसे अच्छा बना है लच्छेदार, ये देखें ऐसे हो शायद, ये देखें अभी गर्म है ना, मुझसे थोड़ा नहीं जा रहा, ये देखें ये मैंने अपने लिए बनाया है, दूसरे मेरे मियाँ के लिए है। सालन, कैपुचिनो, ये हमारा सुबह का नाश्ता होता है, सहरी होती है, ये हम खाते हैं साथ पानी पियेंगे।